बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, बड़ी तीन अहम ख़बरों के साथ मैं आज हाजिर हुआ हूं और सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि मुल्क की सियासत का मंजरनामा तब्दील होने जा रहा है। दूसरी ख़बर यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी और मुराद अली शाह ने गुज़श्ता 2 रोज़ से दुबई में डेरे डाले हुए हैं। और तीसरी ख़बर ये है कि लंदन में नवाज़ शरीफ और अल्ताफ़ हुसैन से बाज़ अहम रहनुमाओं ने भी मुलाकात की है। और चौथी ख़बर ये है कि कराची के बाज़ इलाक़ों में मतरूका सिंध के हवाले से कुछ तरबियती नशिस्तें गुज़श्ता चंद रोज़ से शुरू हो चुकी हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद, कराची समेत दुबई और लंदन में भी ये सियासत पूरी तरह मुतहरक है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह भी इस वक्त दुबई में मौजूद हैं। अगरचे इनका दौरा सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस के हवाले से था, लेकिन इस दौरे के दौरान इनकी महाजिर कौमी मूवमेंट के साबिक रहनुमा और सिंध के साबिक गवर्नर इशरतुल इबाद से भी एक मुलाकात तय थी और एक मुलाकात उनकी हो चुकी है, जबकि एक दूसरी मुलाकात आज होनी थी। उसके मुतालिक अभी तक इत्तलात नहीं आई। ये मुलाकात सूबाई वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह साहब की जानिब से तय की गई थी। वह इससे कबल भी दुबई गए थे और इशरतुल इबाद से उनकी मुलाकात हुई थी। अब इस वक्त भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की दुबई रवानगी से कबल डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब से रब्ता किया गया और रब्ते के बाद इशरतुल इबाद और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान एक मुलाकात तय की गई है। इस हवाले से अब देखना ये है कि आने वाले दिनों में इन मुलाकात के बाद कौन सी डेवलपमेंट सामने आती है। नाज़रीन, दुबई की तरह लंदन में भी पाकिस्तान के हवाले से सियासी सरगर्मियाँ जारी हैं और वहाँ मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और जनाब अल्ताफ़ हुसैन से मुत्तअद सियासतदानों ने भी मुलाकात की है और मुख्तलिफ हलकों के लोगों ने भी उनसे रब्ते किए हैं। इस वक्त जो ताज़ा ख़बर है वो ये कि मखदूम अहमद महमूद जो पंजाब के साबिक गवर्नर थे, उन्होंने नवाज़ शरीफ से एक तवील मुलाकात की और मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल किया है। इसके अलावा उन्होंने जो पंजाब में बैड गवर्नर से बुज़दार हुकूमत की उसके ख़िलाफ़ उसके मुतालिक गुफ्तगू हुई और वहाँ जो अदम एतमाद की तहरीक पेश किए जाने की जो ख़बरें हैं उसके मुतालिक और उस तमाम सूरत हाल के मुतालिक दोनों सियासी रहनुमाओं के दरमियान 2 घंटे से ज़ायद जो है तबादला ख्याल हुआ। मखदूम अहमद महमूद साहब ने मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ को बताया कि इन दिनों जहांगीर तरीन भी लंदन में हैं और वो ये चाहते हैं कि दोनों के दरमियान एक मुलाकात हो ताकि मुस्तकबिल के हवाले से कोई सियासी सूरत-ए-हाल खुलकर सामने आ सके और कोई मुस्तकबिल के हवाले से पंजाब की सियासत के हवाले से कोई मुस्तकबिल कोई फ़ैसला किया जा सके। तो दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात तकरीबन तय हो चुकी है और बहुत जल्द जहांगीर तरीन और नवाज़ शरीफ की मुलाकात मतवक्का है। अब मुलाकात कहाँ होती है, किस जगह होती है, इसका फ़ैसला तो आने वाला वक्त करेगा, लेकिन जहांगीर तरीन और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के दरमियान जो मखदूम अहमद महमूद साहब ने पुल का किरदार अदा किया है उसका पस मंज़र में नाज़रीन आपको कुछ बताता चलूँ। मखदूम अहमद महमूद साहब जो है वो मखदूम हसन महमूद साहब के साहबजादे, जिनका घराना पंजाब में एक सियासी हैसियत से बड़ा पहचाना जाता है और उनका सियासी काट है पूरे पंजाब में। मखदूम हसन महमूद जो है वो साबिक वज़ीर आला, चंद लोग वज़ीर आला भी रहे। उन्हें जो उनके वालिद थे मखदूम मीरा शाह, जिन्हें मखदूमुल मुल्क का खिताब उस वक्त के नवाब भावलपुर ने दिया था। मखदूम हसन महमूद और जहांगीर तरीन के वालिद जो उस वक्त रहीम यार खां में SSP हुआ करते थे, दोनों के दरमियान खासी अच्छी दोस्ती थी। इस दोस्ती के दौरान मखदूम हसन महमूद साहब ने जहांगीर तरीन जो वेस्पा पर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाया करते थे, अपनी बेटी को ट्यूशन पढ़ाने के लिए उनसे रिक्वेस्ट की थी। वो उनके घर ट्यूशन पढ़ाने जाया करते थे, लेकिन मखदूम हसन महमूद साहब की साहबजादी और जहांगीर तरीन के दरमियान
انڈرسٹینڈنگ ہوئی اور دونوں نے کورٹ میں جا کر نکاح کیا، جس کے بعد جہانگیر ترین کا رحیم یار خان میں داخلہ ممنوع قرار دے دیا گیا تھا، اور جہانگیر ترین جو تھے وہ اس وقت تک رحیم یار خان میں داخل نہیں ہوئے تھے جب تک حسن محمود زندہ تھے۔ تو اس کے بعد ان کے مختوم حسن محمود کی وفات کے بعد دونوں خاندانوں کے درمیان رابطہ ہوا، اور اس طرح سے ان کے روابط شروع ہو گئے، اور اس وقت تک جو تھے وہ جہانگیر ترین ٹیچر سے ایک مل آنر بن چکے تھے۔ انہوں نے مخدوم احمد محمود کی زمین پر شوگر مل بھی لگائی۔ اس طرح سے اب وہ کنگ آف شوگر کہلاتے ہیں، جو آج سے 30 سال قبل یا 40 سال قبل ایک اسکول ٹیچر تھے، اور آج وہ کنگ آف شوگر کہلاتے ہیں، جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت کو بنانے میں اور اس کو قائم کروانے میں جہانگیر ترین کے وہ مبینہ طور پر اربوں روپے لگے ہوئے ہیں، جس کا وہ اظہار نہیں کرتے۔ جس سے قبل پنجاب کے اخبارات میں اور ٹی وی چینلز پر بھی یہ خبریں گشت کرتی رہی ہیں کہ جہانگیر ترین پاکستان پیپلز پارٹی میں جلد اعلان کرنے والے ہیں۔ اب اس کا پس منظر میں آپ کو کچھ بتاتا چلوں کہ جہانگیر ترین نے گزشتہ دنوں جب بلاول بھٹو زرداری صاحب رحیم یار خان کے دورے پر گئے تھے تو ان سے ایک ملاقات کی تھی۔ ملاقات کس مقام پر ہوئی تھی میں اس کی کچھ وضاحت کرتا چلوں۔ رحیم یار خان میں ایک علاقہ ہے، ایک گاؤں ہے، بڑا مشہور گاؤں ہے بستی رانجھے خان، اور اس بستی رانجھے خان میں سردار فضل الہی خان گوپانگ مرحوم کے صاحبزادے سردار انور حمید خان کی رہائش گاہ پر یہ ملاقات ہوئی تھی، اور اس ملاقات میں سردار گوپانگ جو ہے پوری فیملی کئی برسہ برس سے پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ ہے، اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر ہی ہمیشہ انتخابات میں حصہ لیتے رہے ہیں۔ تو ان کی رہائش گاہ پر جہانگیر ترین بلاول بھٹو کے درمیان ملاقات ہوئی تھی، اور ان ملاقاتوں کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ وہ پارٹی جوائن کریں گے، لیکن پارٹی اس وقت جوائن کریں گے جب وہ مرحلہ جب عدم اعتماد کا مرحلہ ہوگا پنجاب میں۔ اور یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو بار بار پنجاب حکومت کے خلاف عدم اعتماد لانے کی بات کرتے ہیں، تو انہیں پورا یقین ہے کہ ایسے موقع پر جہانگیر ترین نہ صرف پیپلز پارٹی جوائن کریں گے بلکہ پنجاب حکومت کے خاتمے میں بھی اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ اس لیے وہ جب پی ڈی ایم میں شامل تھے تو یہ کہا کرتے تھے کہ وہ سب سے پہلے پنجاب میں عدم اعتماد لانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے پی ڈی ایم سے نکلنے کے بعد بھی پی ڈی ایم کے لوگوں پر یہ واضح کیا کہ پنجاب میں سب سے پہلے عدم اعتماد کی تحریک پیش کی جائے، جس میں ہمارا انشاءاللہ جو ہے بڑا بھرپور کردار ہوگا۔ لیکن پی ڈی ایم نے ابھی تک اس بات کو تسلیم نہیں کیا، اور اب جب نواز شریف اور جہانگیر ترین کے درمیان ملاقات ہوگی تو پھر یقیناً پیپلز پارٹی، جہانگیر ترین گروپ اور میاں نواز شریف مل کر پنجاب میں سب سے پہلے عدم اعتماد کی تحریک پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین، لندن میں جن لوگوں نے الطاف حسین سے ملاقات کی ہے، ان لوگوں نے الطاف حسین صاحب پر یہ واضح کیا ہے کہ وہ آپ کو مائنس کر کے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو پوری طور پر سیاست کرنے کی اجازت دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ اپنا کو جانشین مقرر کریں گے، جس کے بعد ہی یہ سلسلہ کچھ شروع ہو سکے گا۔ آپ کی سیاست کو جو ہے وہ چار چاند لگیں گے، لیکن اس میں آپ اپنا کوئی جانشین مقرر کریں گے جو کم از کم مقتدر حلقوں اور پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی نہیں کرے گا۔ لیکن الطاف حسین صاحب نے اس چیز کو مسترد کر دیا ہے، اور اس کے بعد جب وہ ان لوگوں نے جو الطاف حسین صاحب سے اس سلسلے میں ملنے گئے تھے، ان کا کہنا تھا کہ مذاکرات ابھی فائنل نہیں ہوئے، مزید ملاقاتیں ہوں گی، ممکن ہے کہ الطاف حسین کو اس بات پر راضی کر لیا جائے۔ ایک طرف تو یہ ہے، دوسری جانب جو جناب مہاجر قومی موومنٹ حقیقی کے جو چیئرمین ہیں، انہوں نے بھی 19 دسمبر کو ہونے والے جلسے کو 26 دسمبر کو تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا ہے، اور 26 دسمبر کو جو ہونے والا جلسہ ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جلسہ اسی طرز پر کیا جائے گا، اور متحدہ قومی موومنٹ جو ہے حقیقی پوری طرح سے اپنا پاور شو کرے گی، اور یہ ان کو باور کرانے کی کوشش کرے گی کہ الطاف کے بعد اگر کوئی مہاجر سیاست کر سکتا ہے یا کسی کے پاس قوت موجود ہے تو وہ آفاق احمد کے پاس ہے۔ آفاق احمد صاحب نے گزشتہ روز ایک پریس کانفرنس کے دوران
یہ بھی اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ 15 لاکھ افغانیوں کو تو جو ہے وہ قبول کر لیا گیا ہے، لیکن محض 2 لاکھ ان محصورین کو قبول نہیں کیا جا رہا ہے جو حقیقی پاکستانی ہیں، جنہوں نے 2 مرتبہ جو ہے ہجرت کی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم ان 2 لاکھ لوگوں کے اخراجات برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن چونکہ پاسپورٹ میں ایشو نہیں کر سکتا، مجھ میں طاقت نہیں ہے، نہ مجھ میں پاور ہے۔ اگر گورنمنٹ ان کو پاسپورٹ ایشو کرے تو ان 2 لاکھ لوگ جو افراد ہیں ان کو بسانے کا، ان کے تمام اخراجات میں خود برداشت کروں گا اور میری قوم برداشت کرے گی۔ ناظرین، اس کے علاوہ جو کراچی میں جو گزشتہ ایک ہفتے سے متروکہ سندھ کے حوالے سے بعض جگہوں پر کلاسز شروع ہو گئی ہیں، متروکہ سندھ جو ہے وہ کس طرح سے حاصل کیا جائے گا، اس حوالے سے بھی چہمہ گوئیاں ہیں، اور بعض جگہوں پر اس کی نوجوان جو پڑھے لکھے نوجوان اردو بولنے والے ہیں ان کی جو ہے وہ باقاعدہ تربیتی نشستیں جاری ہیں۔ ناظرین، میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔